امام جعفر صادق کے جو والد تھے امام باقر، انہوں نے کہا کہ بیٹا میں تمہیں پانچ نصیحتیں کرتا ہوں، فائیو ایڈوائزز ہیں، کہ پانچ لوگوں سے دوستی نہ کرنا، آج ہم ہر ایک سے دوستی کر لیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ ڈونٹ ہیو اے فرینڈشپ وتھ دیز فائیو پیپل. انہوں نے پوچھا ابو جی ہو آر دیز فائیو پیپل؟ امام باقر رحمت اللہ علیہ ریپلائیڈ، ایک جھوٹا آدمی، دا لائر پرسن، نیور ہیو اے فرینڈشپ وتھ دا لائر پرسن. کیوں؟ کہ اس لیے کہ وہ دور کو قریب دکھائے گا اور قریب والے کو دور دکھائے گا. دوسرا آدمی وہ ہے بخیل، کنجوس، جس کو آپ کہتے ہیں نا سٹنگی پرسن. دا تھرڈ پرسن، ڈونٹ ہیو اے فرینڈشپ فاجر اور فاسق سے، جو اللہ کے حکموں کو توڑتا ہے وہ کبھی تمہارا دوست نہیں ہو سکتا ہے. چوتھا انسان کون ہے؟ بے وقوف سے کبھی دوستی مت کرنا. اب بولے بے وقوف سے دوستی کیوں نہیں کرنا؟ اس لیے کہ تمہیں نفع پہنچا رہا ہوگا لیکن تم کو نقصان پہنچا دے گا، بیوقوف آدمی ہے. پوچھا پانچواں کون ہے؟ کہنے لگے پانچواں قطع رحمی کرنے والا، جو رشتے توڑتا ہے، ناطے توڑتا ہے. جو رشتے توڑنے والا ہے کبھی اس سے دوستی نہیں کرنا، ورنہ یہ تم کو برباد کر دے گا. یہ پانچ لوگوں کی ہماری دوستی ہے یا نہیں، آج غور کریے گا. تو ایسے پانچ لوگوں سے دوستی نہیں کرنی چاہیے. سبسکرائب کریں آدونی طاہر چینل کو.